السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال آیا ہے کینسس اسٹیٹ سے، امریکہ سے، نام ہے ٹریشا. ان کا سوال یہ پوچھ رہی ہیں کہ شادی سے پہلے میں حجاب کرتی تھی، اور شادی کے کچھ عرصہ بعد ایک بیٹا ہونے کے بعد انہوں نے حجاب کرنا چھوڑ دیا، اور جب حجاب کرنا چھوڑ دیا تو شوہر نے کہا کہ یا تو حجاب کرو یا میں تمہیں طلاق دیتا ہوں. سو واٹ شوڈ آئی ڈو؟ دیکھیے، اس کی جو یہ جو اس قسم کے مسئلے آتے ہیں، اس کی وجہ اصل یہ ہوتی ہے کہ جب انسان اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے خاطر جب کچھ کرتا ہے تو وہ ہمیشہ بعد میں جو ہے لائف میں پرابلمز آتی ہیں. سب سے پہلے تو ہمیں دل میں یہ کرنا چاہیے کہ ہم زندگی میں کچھ بھی کریں لیکن اللہ کی خاطر کریں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضامندی کے لیے کریں. یہ ہمارا عقیدہ ہے. اس سے یہ ہوتی ہے سنسیریٹی اور خالص نیت سے اللہ کی رضا کے لیے کرنا. اب یہ تکلیفیں آنے کی وجہ یہی ہے کہ جو یہ حجاب کرتی تھی انہوں نے اپنے شوہر کی وجہ سے ایک حجاب کیا. ٹھیک ہے، اب کیونکہ اللہ کی خاطر نہیں کیا لیکن ایک شوہر کی خاطر کیا. ٹھیک ہے، اب اتنے سالوں بعد جب یہ بتا رہی ہیں کہ بچہ ان کا بڑا ہو گیا لیکن اب وہ حجاب نہیں کرتی. ٹھیک ہے، اور ان کے شوہر نے کہا کہ میں تمہیں طلاق دے دوں گا اگر تم نے حجاب نہیں کیا تو. اچھا، یہ جو نوبت آئی ہے، یہ نوبت آنے کی وجہ کیا تھی؟ یہ نوبت آنے کی وجہ یہی تھی کہ جو بنیادی طور پر یہ زندگی جو شروعات ہوئی تھی، انہوں نے حجاب کرنا شروع کیا تھا، ان کے اوپر تو سب سے پہلے ایک اللہ کا حکم آتا ہے، پھر شوہر کا حکم آتا ہے. ٹھیک ہے، ایک اللہ کا حکم پہلے ہے کہ عورت کو حجاب میں ہونا چاہیے، اس کو اللہ کی رضامندی کے لیے حجاب کرنا چاہیے تھا. اب اتنے سالوں بعد ان کا مائنڈ چینج ہونے کی وجہ یہی ہے، کیونکہ اگر یہ جو انٹینشن تھی، یہ اگر اللہ کی خاطر کرتی تو ان کی انٹینشنز میں فرق نہ آتا اور نہ ہی ان کی لائف اسٹائل میں کچھ فرق آتا. لیکن انہوں نے جو پہلی دفعہ انٹینشن کی تھی شادی کرنے کے لیے، تو انہوں نے حجاب کیا، اپنے سمجھے کہ ایک بوائے فرینڈ ہے جن سے انہیں شادی کرنی ہے، اور شادی کے لیے انہوں نے حجاب کرنا شروع کر دیا. اب ان کا بیٹا ہو گیا، اب وہ بڑے ہو گئے، ابھی کافی سالوں بعد جو ہے اب یہ سیم پرابلمز دوبارہ آنے کی وجہ یہی تھا کہ ان کی جو مین ان کی جو نیت تھی وہ شوہر تھی، اللہ کی رضا نہیں تھی. اچھا، یہ انسان کو چیز سوچنے کے لیے کہ ہمیں جس نے پیدا کیا، ہمارا جو پہلی obligations ہے، ہمارا جو پہلا فرض ہے وہ اللہ کی طرف بنتا ہے. کیونکہ جب انسان کی یہ جو بنیاد ہوتی ہے یہ اگر ٹھیک ہو تو زندگی میں تکلیفیں نہیں آتیں. فار ایگزامپل، آپ سمجھیں کہ ایک عمارت ہے، ایک بلڈنگ ہے، ایک بلڈنگ کی جو بنیاد ہے وہ اسٹرانگ نہیں ہے. اسٹرانگ کہنے کا مطلب ہے کہ اس میں آپ سمجھ لیں کہ اس میں سیمنٹ کم ہے اور مٹی زیادہ ہے، ملاوٹ زیادہ ہے. اب کیا ہو رہا ہے، اب کچھ سالوں بعد جو ہے کچھ آندھی آ رہی ہے یا کچھ زلزلے وغیرہ آ رہے تھے تو بلڈنگ ہل رہی ہے. وہ اتنی موومنٹ کر رہی ہے کہ ایک وقت ایسا ہے کہ جہاں پہ اوور لمٹ کچھ آندھی آئی ہے یا کچھ زلزلہ آیا ہے تو پوری بلڈنگ کولیپس ہو جاتی ہے. اب بلڈنگ کولیپس ہونے کی وجہ کیا تھی؟ اب یہی اس کی وجہ تھی کیونکہ فنڈامنٹلز اس کا ایک اسٹرانگ نہیں تھا. اسی طرح جب ایک انسان کی جو زندگی کی بنیاد ہے وہ ہونا چاہیے پہلے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور سب سے پہلے ایک اللہ کو پرائیورٹی دے، اللہ کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پرائیورٹی دے، پھر اس کے بعد دوسرے احکامات ایک آپشنل ہوتے ہیں کہ ان کو فالو کرے یا نہ کرے. تو انہوں نے یہ پوچھا تھا کہ میں کیا کروں. اب کیونکہ دیکھیں اتنے سال زیادہ گزر چکے ہیں تو آپ سمجھیں کہ اگر پہلے نیت نہیں کی تھی ایک اللہ کی خاطر، لیکن جب مرضی ہم یہ دل سے نیت کر سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے اللہ میں نے پہلے آپ کے لیے نیت نہیں کی تھی لیکن اب میں آپ کے لیے کرتی ہوں، لیکن اب میں شوہر کے لیے نیت نہیں کرتی ہوں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول کرنے والے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.